نندرے نور پر تشریف فرما، تیرے طریقت رہبر راہ شریعت مبلغ اسلام حضور شہزادہ اصحاب ملت حضور سید انوار اللہ شاہ صفی مدد ذلہ علی و نورانی سجادہ نشین خانقاہ حبیبیہ اسراریہ ترخاش شریف ضلع کوشامبی الہ آباد یوپی آپ کی ماتھے کے نگاہوں کے سامنے موجود ہیں. آپ بڑے مبارک کے لائق ہیں کہ آج ہم سب کے آقا کی پیدائش کا دن ہے، ہم سب کے آقا کی آمد کا دن ہے، اور یہ جلسہ بھی اسی رسول کے آل کے آمد کے موقع کی بات ہے کہ ایک طرف سے رسول کی ولادت کا موقع آ رہا ہے، وقت آنے والا ہے، اور ہمارے ماتھے کی نگاہوں کے سامنے آ رہے رسول کے سیدوں کا مقام کسی مفتی کے قلم میں وہ طاقت نہیں ہے کہ لکھ دے. یہ تو اور بات ہے کہ چند کتابیں پڑھنے کے بعد انسان کا معیار بدل جاتا ہے. میرے پاس وقت کم ہے، میں اپنے گفتگو کو آگے بڑھاتا ہوں. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بفضل بسم اللہ الرحمن الرحیم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بفضل بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد رسول اللہ صدق اللہ المولانا العظیم وصدق رسوله النبی الامین المتین المعین المبین الکریم ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. آئیے حضرات، سب سے پہلے آقائے نامدار مدینے کے تاجدار سرور کائنات فخر موجودات دونوں عالم کے مالک و مختار احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ عقیدت پیش کریں اور پڑھیے بابا سے بلند اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا سننا چاہتے ہیں کہ سونا چاہتے ہیں، کیونکہ مجھے ایسا وقت دیا گیا ہے کہ جب آنکھ مندنے لگے اور منہ کھلنے لگے تو سمجھ جانا کہ آنکھ چارپائی مانگ رہی منہ بتاشا، اور نہ میں فتح پور سے چارپائی لے کے آیا ہوں نہ تو بتاشا. تو مرضی آپ لوگوں کی، سننا چاہتے ہیں نا تو ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دو یا رسول اللہ. میں منقبت کے دو تین شعر پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے. چمکتا چمکتا چاند سا چہرہ میرے صحاب ملت کا، چمکتا چاند سا چہرہ میرے صحاب ملت کا، چمکتا چاند سا چہرہ میرے صحاب ملت کا، جو دیکھا ہو گیا شہدا میرے صحاب جو دیکھا ہو گیا شہدا میرے اصحاب ملت کا، کبھی خالی نہیں جاتا جو منگتا آ گیا در پر. یہ وہ در ہے کہ جس در پر اگر بے اولاد بھی گیا ہے تو
دل میں لے کے اس چوکھٹ پہ گیا ہے, اسے وہ چیز ضرور عطا ہوئی ہے. میں شیر پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرمائے, اگر شیر سچا ہے تو سب لوگ شامل ہو جائیں. کبھی خالی نہیں جاتا جو منگتا گیا درو پر, کبھی خالی نہیں جاتا جو منگتا گیا درو پر, کبھی خالی نہیں جاتا جو منگتا گیا درو پر, ہمیشہ ہمیشہ بتتا ہے صدقہ میرے اصحابِ ملت کا, ہمیشہ بتتا ہے صدقہ میرے اصحابِ ملت کا. اور حضرات یہاں پر جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں سب کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی سلسلے میں ضرور بیعت ہوگا, کسی نہ کسی سلسلے میں ضرور داخل ہوگا. اب یہ سب لوگوں کے لیے ایک شعر ہے کہ وہ اپنے وقت کا چاہے زاہد بن جائے, چاہے عابد بن جائے, چاہے مفتی بن جائے, چاہے محدث بن جائے, چاہے جتنی بڑی پوسٹ حاصل کر لے, اگر وہ بزرگوں کے در کی خاک کو اپنے ماتھے پر نہیں ملتا تو اس کی زندگی رب کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہو سکتی, ایمان بچا نہیں سکتا. میں شعر پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرمائے. کبھی خالی نہیں جاتا جو منگتا آ گیا در پر, ہمیشہ بتتا ہے صدقہ میرے اصحابِ ملت کا, بلائے گھیر رضوان یہ ایسا ہو نہیں سکتا, بلائے جو دے